بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں دیکھیں ہم اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے بارے میں کافی دفعہ بات کر چکے ہیں ابھی دو دن پہلے اس کی ایک اپس کمیٹی کی ایک میٹنگ ہوئی ہے جس کی سربراہی پرائم منسٹر انور اللہ کاکر صاحب نے کی ہے ایک کافی لمبا ایجنڈا تھا اس ایجنڈا میں ایک آئٹم ایسا تھا جس کے بارے میں بات کرنی بڑی ضروری ہے اور وہ ہے ایف بی آر کی ریسٹرکچرنگ ایف بی آر کی ریسٹرکچرنگ کی ان پرنسپل ایس آئی ایف سی کی ایپکس کمیٹی نے منظوری دے دی ہے ایف بی آر کا ادارہ بڑا امپورٹنٹ ہے گیلانی صاحب اس کی وجہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کی بھی اس کے اوپر نظر ہے اور پاکستان میں جو عام آدمی ہے اس کے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے چونکہ اس نے ٹیکس جمع کرنا ہے تو ملک نے آگے چلنا ہے جی اصل ریڑھ کی ہڈی والا ڈپارٹمنٹ تو یہی ہے پیسے جمع کرنے والا جی جس سے سسٹم چلے گا تو بیسیکلی جو اپروول ہے اس کی میں چند چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں پھر थी थी آپ اس پہ انالسس کیجیے گا ایک بورڈ بنانے کی تجویز ہے ٹھیک ہے <coughs> اس میں مختلف منسٹریز کے بورڈ میں بھی ممبران ہوں گے اور کچھ پرائیویٹ سیکٹر سے بھی لیے جائیں گے اور دوسرا اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ اس کا پالیسی اور آپریشن کو الحاظ کیا جائے گا جو پالیسی ہے وہ اب ایف بی آر کے بجائے اس کو فائنیس میں ٹرانسفر کر دیا جائے گا تو یہ بیسیکلی اس کا ایک کرکس ہے اس پہ ایک بڑی چیز اور بھی امپورٹنٹ ہے وہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا جائے ایک تو ایف بی آر یہی رہے ایک فیڈرل بورڈ آف کسٹم بنے پہلے بھی ایک دم پہلے بھی میں نے اس کا ذکر کیا تھا ایک بڑی امپورٹنٹ بات خواہش یہ ہے کہ صوبوں کو بھی اس کے اندر شامل کیا جائے ایک نیشنل ٹیکس اتھارٹی بنائی جائے جس میں چاروں صوبے بھی اس کے اندر ہوں کیا صوبے آئندہ آنے والی حکومت میں اس بات کو مانیں گے یہ ابھی دیکھنا باقی ہے لیکن یہ سب سے بڑا سوال دیکھیں یہی ہے نا کہ یہ ایس آئی ایف سی او انتہائی قابل احترام قابل محترم کہل فورم ہے چونکہ آپ پاکستان کی اکانومی کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں میں مختلف حلقوں کی بات کر رہا ہوں انویسٹمنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں لیکن کیا یہ سارا کچھ ایک جمہوری حکومت کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے ایک منتخب حکومت کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ بہتر فیصلے کریں وہ صوبوں کو اعتماد میں لیں صوبوں میں نمائندہ حکومت ہو آپ کو یاد ہوگا جب سینسس کی اپروول ہوئی اس وقت بھی بہت بڑا سوال اٹھا تھا نگران وزراء اعلیٰ کی شرکت پہ کہ ان کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن میں آئین کی آئین میں جن کی گنجائش نہیں ہے لیکن وہ ہو رہی ہیں تو اگر یہ سارا کچھ اس طرح اپروو ہوتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ کیا بائنڈنگ ہوگا آنے والی حکومت کے پہ کہ وہ اس کو کور فراہم کرے گی ایک تو جی. ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں یہ جو ایس ای ایف سی کا قیام ہے جی اس کے اوپر آپ کو پتا ہے کہ پارلیمنٹ نے جاتے جاتے اختیارات تفویض کیے تھے اچھا جی جی اب اس کے اندر کافی ساری اور چیزیں بھی ہیں اور دیکھنا یہ ہے کہ کیا صوبے آئندہ اگر منتخب حکومتیں آتی ہیں تو کیا وہ اپنے اختیارات جو کہ ایٹیتھ امنڈمنٹ کے تحت ان کو دیے گئے تھے اور کچھ ٹیکس خاص کر پراپرٹی کی اوپر ٹیکس سروسز کی اوپر ٹیکس جو جی ایس ٹی اور سروسز ہے وہ آپ کو اور ایگریکلچر انکم یہ تین بڑے ٹیکسز صوبوں کے پاس ہیں تو کیا صوبے اپنا اختیار نیشنل ٹیکس اتھارٹی جو کہ آئی ایم ایف بھی شاید ریکمینڈ کرنے جا رہا ہے چونکہ آئی ایم ایف کی ابھی رپورٹ آئی نہیں ہے لیکن انہوں نے ڈسکس ضرور کیا ہے جو ان کی ٹیکنیکل ٹیم آج سے پندرہ بیس دن پہلے آئی ہوئی تھی تو اب آگے چل کے بڑے کروشل ڈیسیزنس ہیں میرا خیال ہے کہ یہی وہ مبہم پہلو ہے معافی چاہتا ہوں جس میں پہلے بھی بات ہو رہی تھی اور اسحاق ڈار صاحب جو سابق وزیر خزانہ ہیں انہوں نے سینٹ میں بھی بات کی اٹھارہویں ترمیم کے خدشات کے حوالے سے کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جن کی وجہ سے اٹھارہویں ترمیم میں کچھ تبدیلیاں لانے کی بات کی جا رہی ہے کہ سارا کچھ ریورس ہو کے اتھارٹیز کو ملے فیڈرل لیول پہ کچھ چیزیں ٹھیک ہوں نیشنل ٹیکس اتھارٹی بنانے کے لیے تو کانسٹیٹیوشن کے اندر ان کو امینڈمنٹ کرنی پڑے گی لیکن یہ جو مثلاً اگر ایگریکلچر انکم لیکن کا مجھے اگر ایک اجازت دے دیں میں ذرا ایکسپلین کر دوں یہ ضروری بات ہے کہ جو ایگریکلچر انکم ٹیکس ہے یا جی ایس ٹی اور سروسز ہے یہ صوبے آئین کی ایک آرٹیکل ہے مجھے آرٹیکل پوری ابھی یاد نہیں ہے لیکن اس کے تحت تفویز کر سکتے ہیں وہ پاورز دے سکتے ہیں ڈیلیگیٹ کر سکتے ہیں پاورز تو اس کے لیے تو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ شاید نہیں چاہیے اور یہ ایس آئی ایف سی میں یہ چیز ڈسکس بھی ہوئی ہے لیکن اگر آپ ایک امبریلا آرگنائزیشن بنانا چاہتے ہیں نیشنل ٹیکس اتھارٹی اس کے لیے کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ چاہیے اور اس کے لیے پھر آپ کو پارلیمنٹ چاہیے اور پھر الیکشن چاہیے آپ کو پھر الیکشن میں آپ کو مرضی کی حکومت چاہیے آرڈیننس کے ذریعے بھی ویسے نہیں لائے جا سکتا ہاں لائے جا سکتا ہے لیکن آرڈینینس آپ کو پتا ہے خاص طور موجودہ حالات میں ویسے ہی ان کا لائے جانا ایک کوشچنیبل میرا حال ہے کہ عمل رہے گا بالکل ٹھیک ہے تو یہ اس پہ جو ہونے والی ڈیولپمنٹس ہے لیکن اس کے لیے یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ ٹیکس کا نظام جب تک سمپلیفائی نہیں کریں گے تب تک انویسٹمنٹ بھی نہیں آئے گی جی یہ نہیں جو زیادہ فوکس ایس آئی ایف سی کا نظر آ رہا ہے نا وہ انویسٹمنٹ پہ ہی آ رہا ہے انویسٹمنٹ ایک اور چیز ہے ٹیکس کا ریفارمز کا ہونا اکانومی کا بہتر ہونا انفلیشن کا کم ہونا یہ یہ ہماری وہ عوام کی چیزیں ہیں اچھا ایک چیز جاتے خاص کی چیز ہے ایک چیز جو جاتے جاتے میں چاہتا ہوں کہ میں لوگوں کے سامنے یہ ضرور بیان کروں وہ یہ ہے کہ ایک ایس آئی ایف سی نے بھی اور کیبنٹ نے بھی سپیس جو ٹیکنالوجی ہے اس کی اپروول دی ہے سر وہ کیا ہے جی اس کے نتیجے میں میں آپ کو بتاتا ہوں اس کے نتیجے میں یہ جو لو آربٹ ٹیکنالوجی ہے وہ پاکستان میں اس کو استعمال کرنے کی اجازت دی جائے گی اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں اس کے نتیجے میں کل انفارمیشن منسٹر فار ٹیکنالوجی نے چند صافیوں کے ساتھ بات کی ہے میں بھی وہاں پہ موجود, موجود, موجود تھا نام تو نہیں ہے اس میں اب لوگ اپلائی کر سکتے ہیں اور انٹرسٹ شو کر رہا ہے سٹار لنک کہ سٹار لنک پاکستان میں آئے اور اپنی سروسز دے اس کے نتیجے میں ہوگا کیا آپ کی جو اس ٹائم اے اے انٹرنیٹ کی سپیڈ ہے یہ بہت زیادہ ہو جائے تو یہ ایک اچھی خبر ہے سٹار لنک کا یا باقی اس طرح کی انٹرنیشنل جو لیول کی کمپنیز ہیں ان کا پاکستان میں انٹرسٹ شو کرنا یہ پہلے بھی ہم نے ویسے بات کی تھی کہ عمر سیف کافی محنت کر رہے ہیں اور ان کے اندر میں نے یہ دیکھا ہے کہ کلیئرٹی ہے لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کس حد تک یہ سٹار لنک کیا آتا ہے پاکستان یا باقی جو انٹرنیشنل کو چائنیز شاید انٹرسٹیڈ ہوں وہ اگر آ جائے اور انٹرنیٹ کی سپیڈ جو سپیس کے ذریعے انٹرنیٹ کی ہے ایک تو آپ کو پتا ہے کہ فائبر کے ذریعے کیبل کے ذریعے ہم کر رہے ہیں تو ہمارا جو پرابلم ہے رائٹ آف وے ویسے رائٹ اف وے پہ بھی جو ہے وہ اپروول ہو چکی ہے اس کی پالیسی بھی, بھی جو ہے وہ اپروو کر دی ہے ہم तो तो جو عمر صاحب صاحب کی کوششیں ہیں اور یہ ساری ٹیکنالوجی کی ایڈوانسمنٹ کی طرف جا رہا ہے پاکستان اس پہ میرا حال ہے میں ایک علیحدہ پروگرام بھی کر لیں کہ بلکہ کسی بھی کوشش کریں گے کہ ان کو بلا لیں یا ان کے پاس چلے جائیں بالکل ٹھیک ہے ان کو بلایا جا سکتے ہیں ان سے ریکویسٹ کی جا سکتی ہے کہ وہ آئیں اور ٹیکنالوجی کے بارے میں, میں ایک بات میں آپ کو بتا دوں جتنے ینگ لوگ ہیں فیوچر جو ہے وہ ٹیکنالو آئی ٹی کے اندر ہے آئی ٹی تی اینڈ ٹیلی کام یہ وہ سیکٹرز ہیں کہ جن کو پروموٹ کرنے کے لیے ہمیں ڈیفینیٹلی اقدامات جو ہے وہ کرنے چاہیے انہیں الفاظ کے ساتھ ناظرین آج ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا فیڈ بیک اپنی رائے اور بلنٹ فیڈ بیک بقور محتاب صاحب دیا کریں اور انشاءاللہ پھر ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی خدا اللہ. حافظ